الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد لكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا اخرجنا منها فان عدنا فانا ظالمون قال اخسؤوا فيها ولا تكلمون انه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خير الراحمين سورة المؤمنون کی یہ آیت نمبر 105 سے لے کر 109 تک جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہر قسم کی تعریفات اس خالق مالک ارض و سماوات کے لیے اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام آپ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر ہماری آج کی گفتگو کوئی خاص ٹاپک پر نہیں ہوگی جس طرح کے پچھلی ایک خاص مسائل پر تھی یا خاص واقعات پر مشتمل ہوتی ہے آج کی گفتگو میں میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم اپنے معاشرے کو دیکھیں کہ ہمارا معاشرہ کن برائیوں کے اندر ہمارے معاشرے کے اندر کون سی ایسی برائیاں ہیں جو معاشرے کا حصہ بن گئی ہیں نہ صرف بن گئی کچھ برائیاں ایسی ہیں کہ وہ معاشرے کے اندر ایک اصولی حیثیت اختیار کر گئی ہیں کہ ایسا ہونا ہی ہونا ہے اور اس بات میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے لکلمات اللہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں تم اللہ تعالیٰ کے کلمات کو بدلتا ہوا نہیں پاؤ گے وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا
کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ اللہ کا قانون، اللہ کا فیصلہ وہ تبدیل ہو گیا ہو. اللہ کے قوانین اور فیصلے ایک ہی. یہ چلتی ہوئی سانسوں، مثال سے لے، پہلے مثال سے ایک بات سمجھ لیتے ہیں. یہ مثالیں وہ ہیں جو میرے آپ کے سامنے ہیں. ہمارے آپ یہ جو جتنے لوگ کاروبار کرتے ہیں وہ میری اس بات کی تصدیق کریں گے کہ کاروبار میں یہ ایک اصول بن گیا ہے. ہر ایک کو پتہ ہے کہ ایسا ہونا ہے. کیسے؟ کہ ہمارے وہ دوست جو ادھار لین دین کرتے ہیں، کئی لاکھوں کا مال وہ پارٹیوں کو ادھار دیتے ہیں، مارکیٹ کے اندر کسی کاروباری بندے سے پوچھ کر دیکھ لیں، وہ آپ کو یہ مہر ثبت کر کے کہے گا کہ ہاں ہمارے کاروبار کا یہ اصول ہے. اگر اس بندے نے اپنا کاروبار چھوڑ دیا، اپنی دکان چھوڑ دی، تو جو پیسے اس نے لوگوں سے لینے ہیں وہ مر جائیں گے. یہ اصول بن گیا، پوچھ کر دیکھ لیں، جو پیسے اس نے لوگوں سے لینے ہیں وہ مر جائیں گے. کیوں؟ اس نے کاروبار چھوڑ دیا. ہاں اگر وہ ادھار دیتا رہتا، پام مال دیتا رہتا، تو کچھ اس کو جو ملنا تھا وہ ٹرم اس کو ملتی رہتی. یہ ہماری اخلاقی پستی کی اس سے بڑی دلیل کیا ہوگی؟ کاروبار کا حال یہ ہے کہ ہم لوگوں کے پیسے مار لینے کو اپنے اصول بنائے ہوئے ہیں. اپنا اصول بن گیا ہمارا کاروبار کا کہ یہ ایسے ہوگا، اور ایسے ہو رہا ہے معاشرے کے اندر. ہم کوئی بھی اگر ہم نے فروخت کرنی ہو، مثال کے طور پہ ہم نے ایک گاڑی ہی فروخت کرنی ہے، یا اسی سے متعلقہ کوئی چیز اگر ہم نے فروخت کرنی ہے، تو ہماری یہ کوشش ہوگی کہ اس کے جتنے بھی عیوب چھپائے جا سکتے ہیں وہ چھپا لیے جائیں، بیان نہ کیے جائیں. وہ دوست جو جاپان سے گاڑیاں منگواتے ہیں، میرا تو تجربہ نہیں لیکن ان کے بتانے پر یہ بات آپ کو بتا رہا ہوں، ایک کافر ملک سے ایک گاڑی امپورٹ کرنے والا مسلمان اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ ایک مکھی جتنا نشان بھی اگر اس گاڑی کے اوپر لگا ہوا ہو تو وہ بھی پیپر کے اندر مینشن ہو کے آتا ہے، وہ بھی نہیں چھپایا جاتا. اور ہمارا حال کیا ہے؟ ہمارا حال یہ ہے کہ کچہری بازار کے باہر موبائل پرانے خریدنے اور بیچنے والوں کے پاس 10 منٹ کھڑے ہو کر دیکھ لیں، اور ان کے ساتھ زبان سے کہیں گے، مسلمانوں کی پستی کا آپ عالم دیکھ لیں، کہ وہ اپنی زبان سے کہیں گے کہ 2 نمبری کیے بغیر ہم کام نہیں کر سکتے ہیں. کہتے ہیں لوگ، صاف کہیں گے، 2 نمبری کیے بغیر، دھوکہ دیے بغیر، فراڈ کیے بغیر ہم کام نہیں کر سکتے. یہ ہمارے معاشرے کے لین دین کے معاملات، ہمارے کاروباری معاملات کی یہ حالت ہے. اور ہم اس انتظار میں ہیں کہ پتہ نہیں وہ کون سا مسیحا آئے گا جو آ کر یکسر حالات کو بدل دے گا. ایسا نہیں ہوتا. اور انسان کی ایک فطرت، جو میں نے یہ آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے نا، یہ دراصل انسان کی ایک نیچر کی عکاسی کرتی ہے، اس کی ایک فطرت کی عکاسی کرتی ہے کہ برائیوں کا جب انسان ہو جاتا ہے، جب وہ برائی کو اپنا اصول بنا لیتا ہے، جیسا کہ میں نے ابھی 2 مثالیں اپنے معاشرے سے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، یہ برائیاں ہمارے اصول بن گئی ہیں، ہمارے ضوابط بن گئی ہیں، ہمارے قاعدے بن گئی ہیں، ہماری زندگی کے شب و روز کا حصہ بن گئی ہیں. جب یہ برائیاں زندگی کے شب و روز کا حصہ بن جائیں تو انسان اس قدر ضدی، اس قدر ہٹ درم ہو جاتا ہے، اپنی اس برائی پر اس قدر پختہ ہو جاتا ہے کہ اس ان آیات کا مطالعہ کریں، سورۃ المومنون کا، اللہ رب العزت تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بہا تکذبون. یہ قیامت کی ایک منظر کشی ہے کہ اللہ رب العزت جہنم میں
سے سوال کریں گے، جہنم میں بھیجے جانے والوں سے پوچھیں گے، کیا تمہارے پاس میرا کلام، میری آیتیں، کیا تمہارے پاس میری آیات نہیں پہنچی تھی؟ کیا کسی نے تمہیں میرے قوانین پڑھ کر نہیں سنائے تھے؟ تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بھی ہاتھ تکذبون۔ پھر اللہ رب العزت گویا خود ہی جواب میں بتا رہے ہیں کہ تمہارے پاس میری آیتیں پہنچنے کے لیے تیاری نہیں تھی، تم انکار کرتے تھے، تم نہیں مانتے تھے۔ تو وہ کیا کہیں گے؟ قالوا ربنا غلبت علینا شکوتنا وکنا قوما ضالین، ربنا اخرجنا منها۔ ہائے اللہ، ہماری بدبختی، ہماری نصیبی، ہماری بدبختی اور بد نصیبی، مارے گئے ہم، ہم بڑے برے تھے، ہم بڑے گمراہ تھے، ہم بڑے برے ہیں، لیکن اے اللہ ایک موقع دے دے، ایک دفعہ ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیج دے، دوبارہ ایسا نہیں کریں گے، اگر دوبارہ ایسا کیا تو تو بھی ایسی سزا ہی ہمیں دینا ہے، اگر دوبارہ ایسا نہیں کریں گے۔ لیکن جانتے ہیں یہ لوگ اتنے ضدی اور ہٹ دھرم ہو چکے ہوں گے کہ اگر ان کو دوبارہ دنیا میں بھیج دیا جائے تو بھی یہ وہی کچھ کریں گے جو پہلے کرتے آئے ہیں، اسی اور گناہوں کے اثرات کے انسان کے اوپر چھا جانے کی دلیل کیا ہوگی کہ بڑی سے بڑی سزا پا لینے کے بعد بھی اگر انسان گناہ کا رسیہ ہو جائے تو بڑی سے بڑی سزا پا لینے کے بعد بھی انسان بدلنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے۔ آپ دیکھ لیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق منافق جس کی چار نشانیاں ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا منافق کی چار نشانیاں ہیں، جس میں یہ نشانیاں پائی جائیں وہ پکا خالص منافق ہے۔ جھوٹ بولنا، نشانیاں تو ہمیں یاد ہی ہیں، جھوٹ بولنا، وعدہ خلافی کرنا، گالی گلوچ کرنا، امانت میں خیانت کرنا، اور جو بات رونگٹے کھڑے کر دینے والی ہے جانتے ہیں وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ یہ چار علامات جس انسان میں پائی جاتی ہوں، بھلے وہ نمازی ہو، بھلے وہ روزے رکھنے والا ہو، وہ مت سمجھے وہ منافق ہے۔ وہ عملی، اگرچہ وہ نمازی، ان چاروں کاموں کے ساتھ نمازیں تو پڑھی جا سکتی ہیں نا، نماز سے تو نہیں انسان رکتا ان چار کاموں سے، یہ چار کام بھی ہوتے ہوں تو نمازی بھی جاری رہ سکتی ہیں، روزے بھی جاری رہ سکتے ہیں، حج اور عمرے بھی جاری رہ سکتے ہیں، لیکن اگر یہ چار کام، یہ چار بری عادتیں اگر کسی شخص کے اندر ہیں، بھلے وہ نمازی ہو، بھلے وہ روزے رکھتا ہو، بھلے وہ صدقہ خیرات کرتا ہو، بھلے وہ پرہیزگار ہو، وہ بھول جائے کہ وہ متقی ہے، وہ بھول جائے کہ وہ پرہیزگار بن سکتا ہے، وہ بھول جائے کہ اللہ کی نگاہ کے اندر اس کی قدر اور اس کی کوئی قیمت ہو سکتی ہے، وہ خالص منافق ہے۔ اور یہ چاروں عادتیں آپ مشاہدہ کر کے دیکھ لیں۔ ایک لطیفہ آپ کو سناؤں، مختصر، لمبی بات ہے، مختصر سناتا ہوں۔ ایک دفعہ ایک ڈرائیور سے میری ملاقات ہو گئی، ہماری مارکیٹ میں آیا، میں نے اس کے لیے، اس نے مجھ سے جائے نماز مانگا، بیٹھ گیا، کسی مل آنر کے ساتھ آیا تھا۔ آپ کا کیا تعارف ہے؟ وہ کہنے لگا جی میں سرکاری ملازم رہا ہوں، میں منسٹر جو تھے ان کا میں ڈرائیور رہا، میں مشرف کا ڈرائیور رہا۔ میں نے کہا یہ فیصلہ باد میں کیسے آ گئے؟ اس نے بڑی انٹرسٹنگ سٹوری سنائی، وہ اختصار سے آپ کو سناتا ہوں، نام نہیں لیتا، کہتا میں ایک منسٹر کا ڈرائیور تھا، تو اس منسٹر میں کی گاڑی میں کسی ڈاکٹر نے گاڑی لگا دی، جلدی تھی، ڈاکٹر نے آپریٹ کرنے جانا تھا، اس نے گاڑی لگا دی، وہ منسٹر اترا، اس نے ڈاکٹر نے بتایا میں نے ایسے آپریٹ کرنے جانا ہے، اس نے اس کو اپنی گاڑی دی اور اس کو کہا جاؤ تم چلے جاؤ، اور اس کی اپنی گاڑی، اس نے اس کو کچھ نہیں کہا ڈاکٹر کو۔ تو وہ کہتا کہ میں نے اس دن فیصلہ کر لیا کہ اگر میں ریٹائر ہوا نا تو میں فیصلہ باد میں نوکری کر، تو کہتا جب میں مجھے ریٹائرمنٹ ملی سرکاری نوکری سے تو میں نے اپنے باس کو، اس نے مجھے پوچھا بتاؤ تمہیں کہ ڈرائیور رکھوا دیتا ہوں، تو کہتا ہے کہ میں نے اس کے بعد مجھے فیصلہ باد میں کسی کے پاس ڈرائیور رکھا دیا، تو کہتا اس نے مجھے نا یہاں پہ ڈرائیور رکھا دیا۔ کہ میں نے کہا اچھا پھر اب فیصلہ باد میں آ کے آپ نے کیسا محسوس کیا؟
فیصل آبادیوں کو, آپ تو بڑے لیول پہ ڈرائیونگ کرتے رہے ہیں. وہ کہتا جی فیصل آباد میں آ کے میں نے پتا کیا محسوس کیا, کہتا کیا, کہتا ایک دن ہلکی سی موٹر سائیکل والا خراش لگا گیا, کہتا میں نے گاڑی گھر جا کے کھڑی کی, ہر بندے نے آگے گڈی دی فلان ہویا کر گیا, گڈی دی ماں ہویا کر گیا, گڈی دی بہن ہویا کر گیا, یہ کر گیا, وہ کر گیا, فلان کر گیا. اوورٹیک کر جائے نا تو میرا مالک اس کو چار گالیاں ایویں نکال دیتا. کوئی اوورٹیک کر جائے تو دیکھا فیصل آباد میں ہر بات پہ کہتا گالی دیتے, ہر بات پہ. یہ ایک ڈرائیور کی زبانی میں نے آپ کو اپنے معاشرے کی عکاسی سنا دی ہے, یعنی کوئی وجہ ہے کوئی گالی دینے کی؟ بہت آگے چلے گئے ہیں. حدیث میں تو یہ آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا خاصم فجر, جب اسے غصہ آئے یا جب لڑائی ہوتی ہے تب وہ گالیاں دیتا ہے, پھٹ پڑتا ہے, منہ پھٹ ہو جاتا ہے, شرم نکال دیتا ہے, بھول جاتا ہے اس کو کہ میرا کوئی ماں باپ اور بہن بھائی بھی ہے, بھول جاتا ہے اس کو کہ میرے سامنے میرا کوئی بڑا کھڑا ہے یا کوئی استاد کھڑا ہے. یہ تو منافق کی نشانی غصے کے عالم میں ہے. میں کہتا ہوں ہم تو اتنے برے ہو گئے ہیں, ہم نے غصہ تو ایک طرف رکھ دیا, ہم تو نارمل حالات میں ہی ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں. بات بات پہ گالی, فحش گوئی, یہ فحش زبانی, یہ بد کلامی, یہ برے برے گندے لطیفے, یہ سب کیا ہے؟ دعوت دینے والی بات ہے کہ ہم پکار پکار کر کہتے ہیں اللہ ہم بہت برے ہو گئے ہیں, ہم بہت برے ہو گئے ہیں, اب ہمیں مار ہی پڑنی چاہیے, ہمیں مار ہی پڑنی چاہیے کہ شاید ہم سدھر جائیں. یہ تو وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا کا نتیجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کر دی کہ اللہ میری قوم کو یکسر ہلاک نہ کرنا, وگرنہ آپ ماضی کی قوموں کا حال دیکھ لیں. قوم عاد, قوم سمود بڑے طاقتور تھے, اتنے طاقتور تھے کہ پہاڑوں کو تنحتون من الجبال بیوتا آس کر گھر بناتے تھے. ان کے اندر برائی پتہ کیا تھی؟ وَإِذَا بَتَشْتُمْ بَتَشْتُمْ جَبَّارِينَ, ان کو کسی پر ترس نہیں آتا تھا, ظالم اتنے ان کو ترس نہیں آتا تھا. جب کسی کو پکڑتے تھے تو پھر مار کے ایسا ظلم کرتے تھے, ایسی اس کی جان نکالتے تھے, ان کو ترس نہیں آتا تھا. بتائیں عاد اور قوم سمود کی برائی ہمارے اندر پائی جاتی ہے کہ نہیں پائی جاتی؟ ہم جب ظلم کرتے ہمیں ترس آتا ہے؟ ہمیں 10 سال 12 سال کی بچی کی عزت لوٹتے ہوئے اور اس کے بعد اس کو قتل کرتے ہوئے اور یہ سانحہ ساہیوال اور اس کے بعد اس کے مجرموں کو رہا کرتے ہوئے, بتائیں ہمیں ترس آتا؟ ہمیں نہیں ترس آتا, ہم کسی کو اس کا حق دینے کے لیے تیار نہیں. قوم شعیب علیہ الصلوۃ والسلام ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون, اس قوم میں ایک ایک برائی اللہ نے بیان کی ہے قوموں کی جو بدرجہ اتم ان کے اندر پائی جاتی تھی. اس قوم کی برائی یہ تھی کہ وہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے, کسی کو پورا تول کر نہیں دیتے تھے, اور حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کو کہتے تھے کہ تو نمازیں پڑھ اور ہمیں ہمارا کام کرنے دے, تو ہمیں خطبوں میں کیوں کہتا ہے کہ کم نہ ماپو اور کم نہ تولو, تو ٹھیک ہے خطبے دے نمازیں پڑھ, ہم تجھے کون سا روکتے ہیں نمازیں پڑھ کام کرنے دے. اللہ رب العزت نے قوم کو تہس نہس کر دیا. بتائیں ہماری قوم کے اندر ملاوٹ, بےمانی, کم تولنا, ناپ تول میں کمی کرنا, یہ ہم لکڑی کا کام کرتے ہیں, خود دکاندار میں حیران ہوتا ہوں, خود آپ کو مشاہدہ کر کے دیکھ لیں, خود دکاندار کہے گا یہ چور سائز ہے یہ پورا سائز ہے لکڑی کا, خود دکاندار خود کہے گا سائز ہے, کیا یہ چور سائز کیا ہو, خود بتاتے کہ یہ چور سائز ہے, یہ پورا سائز دینا ہے تو یہ چور سائز. اور جس یہ تو ہمیں بتاتے ہیں نا, کیونکہ ہمیں تو پتا ہوتا ہے نا کہ سوتروں کا کیا حساب, جس کو نہیں پتا اس کے لیے چور سائز ہی اوریجنل سائز ہے, جس سے دا لگ جائے اس کو. یعنی ہر کام میں ایسے ہے, ہر کام میں ایسے ہے, لوہے میں, لکڑی میں, اور جتنے کام ہے, جی یہ چور سائز ہے, یہ فلاں سائز. ہم قوم شعیب اس وجہ سے ہلاک کر دی گئی کہ وہ ناپ تول میں کمی کرتی تھی, چور سائزنگ پہ کام کرتی تھی. ہم ہر کام جو ہے وہ چور سائزوں پہ کرتے ہیں, اس کے باوجود ہم کہتے ہیں ہم اللہ کی بڑی محبوب قوم ہیں. حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے وہ گندا ترین کام کیا کہ جو اس سے پہلے کبھی معاشرے کے اندر کسی قوم نے نہیں کیا تھا. اس پر پورا پڑھا دیا, آپ کے سامنے رکھ دیے حقائق کہ ہم کتنی تیزی سے جا رہے ہیں جنس پرستی, ہم جنس پرستی کی طرف, ہمارے اندر یہ کس طرح جو ہے وہ بڑھ رہی ہے اور کس طرح جو ہے وہ پنپ رہی ہے, لیکن ہمیں کوئی پرواہ نہیں.
آپ پچھلی ساری قوموں کا مشاہدہ کر کے دیکھ لیں، قوم بنی اسرائیل کے اندر جو دو بڑی برائیاں پائی جاتی تھیں جن کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ان کو مغضوب علیہ قوم قرار دیا، فباؤ بغضب، کہ وہ ان پر اللہ رب العزت کا غضب جو ہے وہ نازل ہوا، ان کے اندر دو برائیاں جو ہیں وہ بدرجہ عتم پائی جاتی تھیں، نمبر ایک وہ سود خور تھے، بڑے پکے سودی، آج بھی دیکھ لیں آپ یہودی قوم پکے سودی تھے، اور ہمارا بتائیں کون سا ایسا بینک ہے جو سود کے بغیر کام کرتا ہے، جو یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ ہمارا کام جو ہے وہ سود کے اوپر نہیں ہے۔ مولانا تقی عثمانی رحمہ اللہ تعالی نے میزان بینک کی سرپرستی جاری رکھی کچھ دیر، میں یہ بات کئی دفعہ بیان کر چکا ہوں، وہ خود اعتراف کرتے ہیں اپنی کتاب کے اندر، 9 جلدوں کے اوپر انہوں نے کتاب لکھی، دوسری جلد میں خود اعتراف کرتے ہیں، ثابت کرتے ہیں، اعتراف کرنا تو چھوٹا لفظ، ثابت کرتے ہیں کہ میزان بینک جس طریقے سے کام کرتا ہے یہ سود کے اوپر کام۔ اور دوسری برائی اس قوم کے اندر کون سی پائی جاتی تھی؟ بے حیائی کو فروغ دیا انہوں نے، ان کی عورتوں نے لباس کو کم کر دیا، ان کی عورتیں بے حیا ہو کر باہر آ گئیں، یہ دو برائیاں ان کے اندر بدرجہ عتم پائی جاتی تھی۔ اللہ رب العزت نے بخت نصر کو کبھی بھیج کر، کبھی کسی کو بھیج کر، کبھی عمر بن خطاب کے ذریعہ سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے نکالا، ذلیل و رسوا کر دیا اللہ رب العزت نے ان کو دنیا کے اندر۔ یہ دو برائیاں بتائیں، آج کا مسلمان مشاہدہ کر کے دیکھ لے، کیا یہ دو برائیاں اس کے اندر بدرجہ پائی جاتی؟ بتائیں، سود کیا ہماری رگوں کے اندر خون کے دوڑنے کی طرح کیا ہماری رگوں میں سود سرایت نہیں کر چکا؟ دیکھ لیں، لباس کی دھجیاں اڑا کر رکھ دی، بے حیائی کو کس قدر فروغ دے دیا، خامن دیوس ہو گئے، مرد دیوس ہو گئے، مرد کی آنکھوں میں حیا ختم ہو گئی، مرد کی آنکھوں سے غیرت کا جنازہ نکل گیا، تو عورتیں بے حیا ہو کر منظر عام پر آ گئیں، سائن بورڈوں کے اوپر دیکھ لیں، جلتے ہوئے بازاروں کے اندر دیکھ لیں، ٹائٹ پجامے دیکھ لیں، ٹائٹ فٹنگ والی شرٹیں دیکھ لیں، کیا کچھ جو ہے وہ نہیں ہو رہا ہمارے معاشرے کے اندر، زنا کا بڑھتا ہوا رجحان، نکاح میں ہمارے اپنے پیدا کی ہوئی مشکلات، کس طرح سے ہمارے معاشرے کی دھجیاں اڑا رہے ہیں، کیا ہم حقدار نہیں ہیں کہ ہمیں بھی اسی طرح ذلیل و رسوا کر دیا جائے جس طرح قوم بنی اسرائیل کو کر دیا گیا تھا؟ کہ اللہ کی رحمت سوائے اس کے کہ میں وہ ڈاکٹر اسرار صاحب کا ایک جملہ مجھے یاد آ گیا، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے اللہ کی رحمت اپنی جگہ، لیکن حقیقت یہ ہے جسے ہمیں تسلیم کرنا چاہیے کہ مسلمانوں کو شدید مار پڑے گی۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کرتوت ہی ایسے، حرکتیں ہی ایسی، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود، وضع میں ہو تم نصارہ تو تمدن میں ہنود، یہ آج سے 70 سال پہلے جب ابھی پاکستان بنا بھی نہیں تھا، اور پاکستان بننے سے بھی پہلے اقبال نے کہا تھا، وضع میں ہو تم نصارہ تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود، اور اس وقت کا مسلمان تو آج کے مسلمان سے 100 درجے اچھا تھا، 100 درجے بہتر تھا۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے بارے میں اللہ رب العزت نے فرمایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنا، تمہارے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات میں بہترین نمونہ ہے۔ کبھی آپ انالیسز کریں اور تجربہ کریں، تجزیہ کریں اس بات پر کہ ایک ہم ہیں، ایک ہمارا معاشرہ ہے، ایک میرے دائیں بائیں لوگ ہیں، ایک میں ہوں، اور دوسری طرف اگر میرے سامنے محمد علیہ وآلہ وسلم کا کریکٹر آپ کی ذات ہو، تو میں کیا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کو فالو کر رہا ہوں؟ میں کتنی کو مطابقت رکھتا ہوں اس زندگی سے جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گزاری؟ میں کتنی کو مطابقت رکھتا ہوں اس لائف سے جو صحابہ اکرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تابعداری، اطاعت اور فرما برداری کے اندر گزار کر دکھا دی؟ میں کتنی کو مطابقت رکھتا ہوں؟ ان کا تو عالم یہ تھا، عاجزی اور انکساری کا، ایمانداری کا، اللہ رب العزت سے لو لگانے کا عالم، صحابہ اکرام کا اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت کا وہ تو یہ تھا کہ آج کا مسلمان جو حرص اور طمع اور لالچ،
اپنے کے اپنوں کے گریبان چاک کر رہا ہے وہ یہ سنے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں فاقوں سے زندگی گزاری گئی۔ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات شام سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تحفتاً ڈھیروں مال عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تحفے میں بھیجا گیا۔ صبح کے وقت مال ملا، شام کے وقت سارا مال اللہ رب العزت کے راستے میں صدقہ ہو چکا تھا۔ کنیز نے کہا، غلام نے، آپ کی لونڈی نے، ملازمہ نے آپ کی کہا، عائشہ اپنے لیے ہوتے ہیں، اپنے لیے ایک دو درہم جو ہیں وہ اپنے لیے بچا کے رکھ لیے ہوتے تو جانتے ہیں حضرت عائشہ نے کیا کہا لگی، اچھا اگر تم پہلے بتاتی تو شاید میں کر لیتی، مجھے خیال ہی نہیں آیا کہ ایک دو درہم اپنے لیے بھی بچا کے رکھ لے رہے، خیال ہی نہیں آیا کہ ایک دو درہم بچا کے اپنے لیے بھی رکھ لوں، حالانکہ ایک بیوہ خاتون ہے، حالانکہ ایک بیوہ خاتون ہے۔ اور اسی طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ کا حال بیان کرتے ہوئے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا، یہ واقعہ اس لیے آپ کے احباب کے گوش گزار کر رہا ہوں کہ اگلی کہ ہم نے مال اور دولت کو ہی اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیا، کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت کھانا کھانے لگی نا، ایک دفعہ آپ کے سامنے سالن خوبصورت اور بڑا اچھا کھانا جو ہے وہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا، تو جب کھانا تناول کرنے لگی تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، آنکھوں سے آنسو، پاس بیٹھنے والوں نے پوچھا کہ عائشہ کیا ہوا، کھانا دیکھ کر آپ کی آنکھوں سے آنسو کیوں جاری ہو گئے، تو حضرت عائشہ فرمانے لگی آج ہم پیٹ بھر کر کھانا ہمارے سامنے موجود ہے، ہم کھا سکتی ہیں، مگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساری زندگی کبھی ایک دن میں دو وقت کا کھانا، ہماری ناشکری کا عالم دیکھا، ہماری ٹھیک ہے حکومتی اقدامات اور مہنگائی اور یہ سب کچھ اپنی جگہ، یہ سارے معاملات اپنی جگہ جو ہو رہے ہیں وہ ٹھیک ہے ہو رہے ہیں، مگر اگر میں اور آپ جھانک کر دیکھ لیں تو ہمارے پاس سوائے اللہ کی ناشکری کی اور کچھ نہیں ہے۔ ہم اپنے باپ دادا کو دیکھ لیں، وہ وقت اپنے باپ دادا کا دیکھ لیں، اپنے دادا کے پاس بیٹھ کر کوئی بچہ جو ہے وہ سن لے ان کی کہانی، اس کے دادا اس کو بتائیں گے بیٹا ہمارے محلے میں ایک فریج ہوتی تھی، لوگ وغیرہ جو ہے وہ فریج کروا لیا کرتے تھے، وگرنہ ہمارے پاس فریجیں نہیں ہوا کرتی تھی، کرو چارپائیاں جو ہے وہ چھتوں کے اوپر ڈال کر، آج اے سی ہم کہتے ہیں کہ پوری نہیں پڑ رہی، اور ایئر کنڈیشن ماحول کے اندر ہم گھر میں اے سی میں اے سی، دفتر میں گئے اے سی، دکان پہ اے سی، گھر میں اے سی، گاڑی میں اے سی، اے سی سے باہر نہیں نکلتے۔ ایک وقت وہ تھا جب پانی لگا کر مٹی کے فرش پر یا اینٹوں کے فرش پر پانی لگا کر رات کو چار پائیاں ڈال کر ہم سویا کرتے تھے، اور ہم بڑے خوش تھے کہ ہم اللہ کے بڑی رحمت اور اللہ کے فضل سے پرسکون زندگی گزار رہے ہیں، لیکن آج ہم کہتے ہیں پوری نہیں پڑتی کیونکہ ہم اے سیوں کے اندر زندگی گزار رہے ہیں۔ میرے پاس پچھلے دو جمعہ پہلے ایک پروفیسر صاحب آ کر بیٹھے، وہ اپنا حال بیان کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب میں جوان تھا پڑھاتا تھا میرے پاس دو سوٹ تھے، کہتے ایک پہن کے جاتا تھا ایک دھل جاتا تھا، دوسرا پہن کے جاتا تھا دھل جاتا تھا، آج بیسیوں سوٹ الماری کے اندر ٹنگے ہوئے ہیں، لیکن یہ دل ہے کہ ماننے کے لیے کہ رکنے کے لیے یہ تیار ہی نہیں ہے، یہ کہتا ہے ہر گرمیوں پر جو نشاط کی نئی کیٹلاگ آئے گی اس پر سے ضرور جو ہے وہ سوٹ لینا ہے۔ یہ ہماری ناشکری کا عالم ہے، ہمارے پاس یہ موبائل کی ایک سہولت موجود ہے، ہمارا بڑا اچھا گزارا جو ہے وہ ہو سکتا ہے، لیکن ہم کہتے ہیں نہیں، جب تک کسی کے سامنے 1.5-2 لاکھ والا موبائل ایسے ٹیبل پر نہیں،
چس نہیں آئے گی. لہذا ہم اس بات کو بھول چکے ہیں کہ ہم نے قرضہ لینا ہے, ہم نے سود کھانا ہے, ہم نے قسطوں پر جو ہے وہ حرام کھانا ہے. نہیں, ہمارا سٹیٹس ہونا چاہیے ہم نے ودیہ یا موبائل جو ہے وہ پاس رکھنا ہے. یہ ہماری حالت ہے. موٹر سائیکل سے گاڑی لینے کے لیے کتنے لوگ ہیں. ایک بینکر کے پاس میں بیٹھا, یہ میں اس لیے آپ کو حالات بتا رہا ہوں کہ ہمارے مشاہدے میں آتے ہیں. ایک بینکر کے پاس میں بیٹھا, اس کے سامنے میری اس سے گفتگو ہوئی, اس نے ایک بڑا پیارا جملہ کہا. اس نے کہا, بلال بھائی ہمارے پاس کسٹمر آتے ہیں, بھول جائیں یہ بات کہ کوئی بندہ یہ سوچ کر ہم سے گاڑی لیتا ہے کہ وہ سود لے رہا ہے یا نہیں لے رہا. لوگوں کے اندر یہ تمیز ختم ہو گئی ہے, ہم سے کوئی نہیں پوچھتا کہ یہ سود پر ہے یا یہ حلال ہے یا یہ حرام ہے. وہ کہتے ہیں بس گاڑی ہمیں دے دو, ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ تمہارا کام سود پر ہے یا کیسے ہے یا ویسے ہے. ختم, کوئی بات نہیں, کوئی نہیں پوچھتا. معاشرے کی حالت ہماری یہ ہو چکی ہے کہ اس عیش پرستی نے, اس عیش کی زندگی نے جو کافروں کا وتیرہ تھا, اور ارشاد فرمایا کہ اگر مجھے ایمان والوں کے ایک ہو جانے کا, ساروں کے پھسل جانے کا ڈرنا ہوتا, کافروں کے بستر بھی سونے چاندی کے بنا دیتا, ان کے دروازے جو ہیں وہ سونے کے بنا دیتا, ان کی چھتیں جو ہیں وہ سونے چاندی کی بنا دیتا. وَلَا تَمُدُّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَىٰ مَا مَتَّعْنَا بِهِ, اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھنا. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھنا اس عیش و عشرت اور تن آسانی کی طرف جو ہم نے ان کافروں کو زندگی گزارنے کے لیے دے رکھی. کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چارپائی پر لیٹے ہوئے جب کھجور کے وہ نشانات آپ کے شانہ اقدس پر پوست ہو گئے, آپ اپنے بالا خانہ میں تھے, کھجور کی بنی ہوئی وہ چارپائی تھی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پر تشریف فرما تھے, تو چارپائی کے وہ نشانات جب آپ بستر کے بغیر چارپائی پر لیٹتے ہیں تو نشان جسم کے اوپر لگ جاتے ہیں نا, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے دیکھ کر آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, آنسو آ گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, عمر کیوں روتے ہو؟ کہا, ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کائنات کے عظیم, کائنات کے سب سے عظیم انسان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حالت یہ ہے کہ کھجور کی شاخیں ان کے جسم کو نشان زدہ کر رہی ہیں, اور ادھر وہ کائنات کے اللہ کے نافرمان ترین قیصر سے سجے ہوئے ہیں, میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عمر راضی ہو جا, راضی ہو جا, اللہ نے ان کو دنیا میں دے دیا, ہمیں اللہ جنت میں عطا کرے گا. عَلَى الْعَرَائِكِ يَنْظُرُونَ, ہمیں اللہ جنت میں عطا کرے گا, ان کو اللہ نے دنیا کے اندر دے دیا. بھائیو, اقبال نے کہا تھا, نظر کو خیرہ کرتی ہے چمک تہذیب حاضر کی, یہ سنائی لیکن جھوٹے نگوں کی ریزہ کاری ہے. ہاں, ایک دفعہ تمہیں یہ جاذب نظر لگے گی اور تمہاری نظر کو خیرہ کر کے رکھ دے گی, لیکن یہ سنائی ساری, یہ میناکاری جو ہے, یہ جھوٹے نگ ہیں, یہ دھوکہ ہے, یہ فراڈ ہے. اس دھوکے اور فراڈ میں آ کر تم دغے بازی کو وتیرہ نہ بنا لینا, تم حرام سے بچ جانا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, جس نے حرام کھایا اس کا جسم اسی بات کا لائق ہے کہ اسے جہنم کا ایندھن بنا دیا جائے. یہ چند ایک برائیاں ہیں, یہ چند ایک باتیں ہیں جو میں بیان کر سکا, لیکن میں اکثر کہتا ہوں کہ یہ صرف ایک نشاندہی ہوتی ہے, یہ صرف ایک اشارہ ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو بدل لیں, اپنے اندر ایمانداری, اپنے اندر خلوص, اپنے اندر تقوی, للہیت جو ہے وہ اپنے اندر پیدا کریں, اپنے اندر سچ کو جگہ دیں. سچ جو ہے وہ انسان کو بلند کرتا ہے, جھوٹ انسان کو اللہ رب العزت کے آگے رسوائی کا باعث بنا دیتا ہے. چلیں پھریں اور دیکھیں اپنے معاشرے میں کہ کس قدر گمراہیاں اور خرافات جو ہیں ہمارے معاشرے کا حال ہو گئی ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے, اللہ مجھے اور آپ کو, ہم سب کو اپنی برائیوں کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علی الا البلاغ. Okay.